مطلب ہے کہ حضور ہے یہ تصور نہیں رہا میرے دوست، حضور ہے یہ تصور نہیں رہا میرے دوست، میرا جنوں ہے محبت کا واقعہ میرے دوست۔ حضور ہے یہ تصور نہیں رہا میرے دوست، میرا جنوں ہے محبت کا واقعہ میرے دوست، اور تیرے وجود سے تھا محفل وجود میں رنگ، تیرے وجود سے تھا محفل وجود میں رنگ، سو اب کہاں وہ طبیعت وہ سلسلہ میرے دوست۔ تیرے وجود سے تھا محفل وجود میں رنگ، بہت شکریہ جی، تیرے وجود سے تھا محفل وجود میں رنگ، سو اب کہاں وہ طبیعت وہ سلسلہ میرے دوست، اور وصال و ہجر محبت میں لازمی ہی سہی، وصال و ہجر محبت میں لازمی ہی سہی، مگر یہ ہجر ہے اب کے ذرا جدا میرے دوست۔ اور شعر ہے کہ ہر ایک وجود تجھے مانتا ہے رب لیکن، ہر ایک وجود تجھے مانتا ہے رب لیکن، میرا تو مان ہے تو اے میرے خدا میرے دوست۔ ہر ایک وجود تجھے مانتا ہے رب لیکن، میرا تو مان ہے تو اے میرے خدا میرے دوست۔ اور شعر ہے کہ کثافتوں سے بھرے ہیں یہ انفس و آفاق، کثافتوں سے بھرے ہیں یہ انفس و آفاق، اور ان کا صرف محبت ہے تزکیہ میرے دوست، اور ان کا صرف محبت ہے تزکیہ میرے دوست۔ وہ ہاتھ مجھ کو میری زندگی سے پیارا ہے، وہ ہاتھ مجھ کو میری زندگی سے پیارا ہے، جو ہاتھ تو نے میرے ہاتھ میں دیا میرے دوست۔ بہت، وہ ہاتھ مجھ کو میری زندگی سے پیارا ہے، بہت شکریہ جی، وہ ہاتھ مجھ کو میری زندگی سے پیارا ہے، جو ہاتھ تو نے میرے ہاتھ میں دیا میرے دوست۔ اور میرے سوا ہیں تیرے دوست اور بھی لیکن، میرے سوا ہیں تیرے دوست اور بھی لیکن، میرا تو کوئی نہیں ہے تیرے سوا میرے دوست، میرے سوا ہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، میرے سوا ہیں تیرے دوست اور بھی لیکن، میرے سوا ہیں تیرے دوست اور بھی لیکن، میرا تو کوئی نہیں ہے تیرے سوا میرے دوست۔ اور آخری شعر ہے کہ میری غزل میں نہیں ہے تیرے سوا کچھ بھی، میری غزل میں نہیں ہے تیرے سوا کچھ بھی، ردیف تو ہے تجھی سے ہے کافیہ میرے دوست۔ بہت شکریہ، میری غزل میں نہیں ہے تیرے سوا کچھ بھی، بہت شکریہ، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ، میری غزل میں نہیں ہے تیرے سوا کچھ بھی، ردیف تو ہے تجھی سے ہے کافیہ میرے دوست، حضور ہے یہ تصور نہیں رہا میرے دوست، میرا جنوں ہے محبت کا واقعہ میرے دوست۔ بہت شکریہ، بہت نمبر ون ملٹی کلچرل چینل، دس از ٹیگ ٹی وی۔